بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله، صدق الله خالقنا العظيم، وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم. والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شاذلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. آج میں اپنی ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کے لیے ایسی باتیں لے کر آیا ہوں جن کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان ہوئے، بہت غمزدہ ہوئے. وہ چھ عورتوں کا معاملہ ہے، ان کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ روئے. میں سب سے پہلے یہی گزارش کرتا ہوں اپنی تمام ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں سے، ہماری اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رونا کوئی معمولی حیثیت نہیں رکھتا. حدیث میں ہے، علماء نے یہ لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس بات پہ روئیں جہنم بڑک جاتی ہے، اور جس بات پہ آپ خوش ہو جائیں جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پریشان ہونا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رونا، یہ بہت ہی نقصان دہ ہے. ان میں سے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ واقعہ جب ہوا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کی لخت جگر نور بصر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دولت خانہ پہ تشریف لے گئیں، دستک دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے، دیکھا کہ آپ بہت پریشان حال ہیں، آپ کے آنسو ٹپک رہے ہیں، غم میں مبتلا ہیں. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی انہوں نے بھی پوچھا کہ آپ کو کس چیز نے پریشان کر دیا، آپ کو کس چیز نے رلا دیا. لیکن غم کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب نہیں دے رہے. بالآخر آپ کی لخت جگر سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی رو کر پوچھا، اے ابا جان، آپ کس وجہ سے اتنے مغموم ہو گئے ہیں، کس وجہ سے اتنے پریشان ہو گئے ہیں، کس چیز نے آپ کو اتنا رلا دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیٹی، جہنم کے اندر چھ عورتوں کے حالات میں نے دیکھے، اس وجہ سے میں پریشان ہوں. سب سے پہلی وہ عورت جو ننگے سر گھر میں رہے، باہر نکلے، کوئی دوپٹے کا اہتمام نہ کرے. جس طرح آج کل یہ رواج ہے، دوپٹہ تو سب کے پاس ہوتا ہے لیکن گلے میں لٹکا ہوتا ہے. فرمایا کہ اس وجہ سے میں نے ایسی عورتوں کو دیکھا جو سر کے بل جہنم میں لٹکی ہوئی تھی، اور ان کا دماغ
اس طرح کھول رہا تھا جس طرح چولہے پہ رکھی ہوئی ہنڈیا بھڑکتی ہے وہ کھولتی ہے. یہ کیفیت تھی. یہ کیفیت دیکھ کر ان کی چیخوں پکار کو دیکھ کر ان کے رونے دھونے کو دیکھ کر مجھے بھی یہ رونا آ گیا. میں سخت پریشان ہو گیا کہ یہ بہت ہی خوفناک معاملہ ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کچھ عورتیں ایسی ہوں گی جو لباس پہنے ہوئے بھی ننگی نظر آئیں گی. حدیث میں ہے قاسیاتن عاریاتن, ایسا لباس ہوگا ان کے جسم کے اعضاء ننگے نظر آتے ہوں گے. فرمایا یہ اس طرح کی عورتیں جو پردے کا اہتمام نہیں کرتی, اپنے سر کے بالوں کو صحیح معنوں میں چھپاتی نہیں, ویسے ہی گھر میں بھی اور اسی طرح باہر نکل جاتی ہیں. جہنم کے اندر ان کا یہ بدترین اور خوفناک عذاب دیکھ کر میں سخت پریشان ہو گیا, مغموم ہو گیا, رونے لگ گیا. میری ایسی ماؤں بیٹیوں بہنوں سے درخواست ہے کہ وہ دوپٹے کا صحیح معنوں میں اہتمام کریں, گھر سے جب نکلیں با پردہ نکلیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری عورت وہ بتائی جو اپنے شوہر کے ساتھ زبان درازی کرتی تھی اور دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی اس کی زبان جو ہے بہت تیز چلتی تھی. زبان کی حفاظت بہت ضروری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کے اندر میں نے بہت زیادہ عورتوں کو زبان درازی کی وجہ سے دیکھا. عورتوں کے اندر یہ خامی پائی جاتی ہے, خاوند کے گھر میں جتنا بھی ان کو سکون ہو, جتنا بھی چین انہیں ملے, پریشانی کسی قسم کی نہ آئے, کوئی تھوڑی سی بھی بات آ جائے تو ایک دم کہیں گی کہ میں تو جب سے اس گھر میں آئی ہوں میں نے کوئی سکون ہی نہیں دیکھا, پریشانیاں ہی دیکھی ہیں. یہ چیز بہت ہی خطرناک ہے. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بہت ناپسند ہے اور ایسی عورتوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کے اندر زبان کے بل لٹکے ہوئے دیکھا. اور جہنم کی آگ اس دنیا کی آگ سے 70 گنا تیز ہے. فرمایا کہ جہنم کی ایک چنگاری اگر پہاڑ کی چوٹی پر رکھ دی جائے وہ بھی پگھل کر تخت سرا تک آ جائے, زمین کے نیچے تہ تک وہ چلا جائے. میری بہنوں یہ بات بھی اگر کسی کے اندر پائی جاتی ہے توبہ کرے اس سے. خاوند کو تو اللہ نے اتنا مقام عطا فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتائی کہ اگر سجدہ اللہ کے سوا کسی کو جائز ہوتا میں حکم دیتا عورتوں کو اپنے خاوند کو سجدہ کریں اور ان کے خلاف زبان درازی کرنی, غلط باتیں کرنی اور نکتہ چینی کرنی, ہیل و حجت کرنی, یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل پسند نہیں. اس کا عذاب بھی جو آپ نے جہنم کے اندر سنا, اللہ اس عذاب سے میری ساری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کو بچائے. تیسری وہ عورت ہے جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ روئے, بہت زیادہ پریشان ہوئے. فرمایا کہ جو شادی شدہ ہونے کے باوجود غیر مردوں سے ناجائز تعلق رکھتی ہے, ان کے پاس آتی جاتی ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو میں نے جہنم کے اندر چھاتی کے بل آگ کے اوپر لٹکے ہوئے دیکھا. کتنا بدترین یہ عذاب ہے. جہنم کے اندر صرف لٹکی ہی نہیں بلکہ جہنم کے آگ کے گرسوں سے فرشتے ان کو مار بھی رہے. چوتھی وہ عورت ہے جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ روئے اور پریشان ہوئے. وہ عورتیں ہیں جو جنابت اور حیض کی حالت میں پاک صاف نہیں رہتی تھیں اور جنابت اور حیض ختم ہو جانے کے بعد بھی جلدی غسل نہیں کرتی تھیں, اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں کرتی تھی, اہمیت نہیں رکھتی تھیں. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صفائی ایمان کا حصہ ہے اور ناپاکی انسان کو گناہوں کے اندر مبتلا کرتی ہے.
صرف ایک نہیں بہت سے گناہوں کے اندر اور اس کے اوپر شیطان خوش ہوتا ہے. ایسی عورتوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کے اندر اس حال میں دیکھا کہ ان کی ٹانگیں سینے کے ساتھ بندھی ہوئی تھیں اور ان کے ہاتھ پشت کی جانب نکال کر پشت کے ساتھ بندھے ہوئے تھے. اور یہ جہنم کا ایک بدترین اور خوفناک عذاب ہے. آپ خود اندازہ لگائیں اگر ٹانگیں سینے کے ساتھ چھاتی کے ساتھ باندھ دی جائیں اور ہاتھوں کو پشت کے ساتھ باندھ دیا جائے تو کیا کیفیت ہوتی ہے, اور جہنم کی آگ میں یہ صورتحال ہو تو کتنی خوفناک کتنی وحشتناک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس حالت کو دیکھ کر بہت زیادہ روئے اور غمگین ہوئے. پانچویں وہ عورت جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ روئے وہ جھوٹ بولنے والی اور چگلی کھانے والی. یہ جھوٹ ایسی بدترین چیز ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی مرد یا عورت جھوٹ بولتے ہیں تو اس کے منہ سے بدبو آتی ہے, محافظ فرشتے بھی 3 میل دور چلے جاتے ہیں. ایسی عورتوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کے اندر خنزیر کی ان کی شکل ہوگی اور جسم گدھے کا بنا دیا جائے گا, اور اس حالت میں آگ کے اندر چیخنا اور چلانا ہوگا, رونا دھونا گریا ازاری ہوگی. وہاں فرشتے بھی ایسے ہوں گے گردوں سے مار رہے ہوں گے, وہ کسی کی کوئی بات نہیں سنے. چھٹی وہ عورت ہے جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ روئے. ان کے اندر 2 قسم کے گناہ ہوں گے, ایک حسد کرنا اور دوسرا احسان جتلانا. یہ دونوں بہت ہی خطرناک قسم کی باتیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی شکل کتے کی طرح ہوگی اور ان کے منہ سے جہنم کی آگ اندر داخل کی جائے گی اور پاخانے کے راستے سے نکلے گی. میری بہنوں, میری محترم ماؤں اور بیٹیوں, یہ ایسی خطرناک چیزیں ہیں کہ سن کر انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. میں یہ امید کرتا ہوں کہ اس طرح کے خطرناک قسم کے جرم اور گناہ کسی کے اندر نہیں ہوں گے. بالفرض اگر کسی کے اندر ہیں بھی تو وہ آج سے ہی سچی توبہ کر لیں, اللہ سے معافی مانگ لیں. اللہ پاک غفور الرحیم ہیں, معاف کرنے والے ہیں, بخشنے والے ہیں. آپ نے فرمایا کہ 90 عبادی ان الغفور الرحیم, میرے بندوں کو اللہ خود کہتے ہیں, میرے بندوں کو اور میری بندیوں کو بتا دو کہ میں معاف کرنے والا ہوں, میں غفور الرحیم ہوں. بڑے سے بڑا بھی گناہ ہو, بڑی سی بڑی بھی غلطی ہو, سچی توبہ کر لے آدمی اور اس کے بعد گناہ نہ کرنے کا پکا تہیا کر لے تو اللہ معاف فرما دیتے ہیں. میں آپ سے آج یہ بات نہیں کہتا کہ اس ویڈیو کو لائک کریں, بلکہ میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو پوری دنیا میں شیئر کریں. ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے کسی کی جو ہے صحیح معنوں میں رہنمائی ہو جائے, اللہ اس کو ہدایت دے دیں اور وہ جہنم سے بچ جائے اور ہماری بھی آخرت میں بخشش کا ذریعہ بن جائے. ایک بات بھی اگر کسی کی سمجھ میں آ جائے اس پہ عمل کر کے اللہ سے معافی مانگ لے, اللہ پاک اس کے حالات کو بدل دیتے ہیں, اس کی آخرت کو بہتر بنا دیتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.